बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टार्ट कर रहे हैं बुक का सेकंड पार्ट दज्जाल टू आलमी व दज्जाली रियासत इब्तिदा से इंतहा तक। स्टार्टिंग से पहले माजरत अगर कोई छोटी मोटी मिस्टेक्स हो, लेकिन ओवरऑल इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगा कि बेहतर तरीके से क्लियर कर सकूँ तमाम चीज़ों को इंशाल्लाह। तो सलीबी जंग या नस्ली मार का आराई। बहरहाल इस वादे ने अपना असर दिखाया और ईसाई अवाम यकीनी निजात के हुसूल के लिए चौक दर चौक काफिरों से लड़ने निकल खड़े हुए। सबसे पहले पोप की दावत पर लब्बैक कहने वाले एक जुनूनी ग्रोह गरीब मर्दों और औरतों पर मुश्तमिल था, जो हंगरे से कुस्तंतूनिया और कुस्तंतूनिया से तुर्की और शाम में उतर आया। ये जंगजू दरअसल गैर मुनज़्ज़म शहरी थे, जिन्हें पहले तो खुद हंगरे के सिपाहियों ने तहतीक़ किया और बच रहने वालों का सफाया उस्मानी मुजाहिदीन और तुर्क मुसलमानों ने कर दिया। इसके बाद सलेब के लिए लड़ने वालों की दूसरी लहर उभरी। इस दफ़ा हमला आवर होने वाले सलीबी जंगजुओं नाइट्स यानी यूरोप के सरदार थे। उन्होंने अलकुद्स पर तूफ़ानी अलगार की और फ़लस्तीन के एक इलाके में कुछ अरसे के लिए एक सलीबी रियासत कायम कर ली। तो ये जो जंगजू थे, ये नाइट्स थे, सलीबी जंगजू और यूरोप के सरदार थे। तो इन्होंने एक सलीबी रियासत कायम कर ली। सलेबी परचम के साथ ये पहला कामयाब हमला था, जिसने न सिर्फ नाकाबिल तस्खीर मुसलमानों के खिलाफ यूरोपियों को हौसला दिया, बल्कि कुछ तो खून का एक नया दौर शुरू किया, जो बाद की सदियों में भी जारी रहा और अभी तक मुख्तलिफ शक्लों में इनवानों से जारी है। इस वक्त तक जारी रहेगा जब ईसाइयों के हकीकी और सच्चे रहनुमा जनाब मसीह अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाकर इन फितना परवर दज्जाली कुव्वतों को तहतीक़ नहीं कर देंगे, जो सादा लो ईसाई अवाम को अहले इस्लाम के खिलाफ वरगलाते रहते हैं। इस हमले को सलीबी जंग कहा गया है, जिसका मतलब काफिरों यानी मुसलमानों के खिलाफ, जो जिनको वो लोग काफिर कहते हैं वो असल में मुसलमान हैं, यानी मुसलमानों के खिलाफ मुक़द्दस जंग था। इसे बाज़ अहले कलम मसीही जिहाद कहते हैं, जो गलत है। इस इस्तिलाह में जहाद का लफ्ज़ गैर मुस्लिमों के लिए इस्तेमाल होता है, जबकि जहाद के मुक़द्दस अमल का तस्वुर सिर्फ मुसलमानों के यहाँ है। बकिया मज़ाहिब की तरफ से बर्पा होने वाली जंगों के लिए ये इस्लामी इस्तिलाह इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। इसमें इस इबादत की तौहीन का पहलू पाया जाता है। इस अव्वलीन सलीबी जंग के पस पर्दा पाए जाने वाले शाही मुहर्रकात या पोप के मफादात क्या थे? इसके लिए नाइट्स यानी उन यूरोपी जंगी सरदारों की इन सरगर्मियों पर एक नज़र डालना काफ़ी रहेगा, जो वो यरूशलेम आते हुए सर अंजाम दे रहे थे। तारीख़ इनकी कारगुजारी सुनाते हुए हमें बताती है कि रास्ते में वो मुसलमानों, यहूदियों और सिया फाम ईसाइयों का कत्लेआम करते रहे। नाइट्स के इन कारनामों को देखा जाए तो सवाल पैदा होता है कि क्या ये वाकई मुक़द्दस मजहबी जंग थी? नहीं, कतई नहीं। ये तो एक नस्ली मार का आराई थी। वो नस्ली मार का आराई जो मजहबी जंग के नाम पर वजूद में आई और जो नस्ली एहसास बरतरी के शिकार बनी इसराइल के एक मखसूस कबीले को दुनिया के इस मुक़द्दस खित्ते पर तसल्लुत दिलाने के लिए थी, जो वो अपनी बदआमालियों की बदौलत पहले गंवा चुके थे। अगला टॉपिक है खौफनाक ख्वाब, दहशतनाक ताबीर। ये सलीबी जंगें जारी रहीं और जैसे जैसे वक्त गुजरा सलीबी जंगों की तादाद और मकदार में इजाफा होता गया। इसी तरह नाइट्स की तादाद और हैसियत में भी इजाफा होता गया और इनमें ईसाई जोशीले सरदारों की जगह यहूदी ज़ुअमा ने लेना शुरू कर दी और यहीं से ये तहरीक रुख बदल कर दज्जाल की कारिंदों के हाथ में आती गई। नाइट्स के नाम और खिताबात मुख्तलिफ थे, जो इनके तारुफ, पस मंज़र और फ़राइज़ के हवाले से रखे जाते थे। इनमें से एक नुमाया ग्रोह टेम्पलर्स नाइट्स का था, जो ईसाई नाइट्स के मुख्तलिफ ग्रोहों के ख़त्म हो जाने के बाद भी बाकी रहा। इस ग्रोह ने तारीख़ में बेइंतहा शोहरत पाई और आज तक नाम बदल कर ज़िंदा है। इसलिए ये ईसाई ना थे, शुरू में थे भी तो वो बाद में एक मखसूस इंसानी बरादरी के लोग शामिल हो गए, जिन्होंने ये चोला पहनकर शोहरत दवाम हासिल की। टेम्पलर्स नाइट्स मुअब्बदी
معبدی سردار ایک ایسا گروہ تھا جس کے سامنے بظاہر کوئی مقصد اور کوئی نصب العین نہیں تھا، لیکن در حقیقت ان کے سامنے ایک بڑا نصب العین اور اہم ایجنڈا تھا جس پر وہ صلیبی جنگجوؤں کی مدد سے کام کرنے لگے۔ ان کی نظروں میں پوری دنیا پر غلبے کا حصول اور عظیم ترین فرما روائی تھی۔ اگر سوال اٹھایا جائے کہ تھوڑے سے لوگ جو مسلمانوں سے بیت المقدس نہ لے سکے تھے، پوری دنیا پر فرما روائی کا خواب کیسے دیکھ رہے تھے، تو اس کا جواب سمجھنے کے لیے ہمیں ان کی بنیاد اور پس منظر کو تفصیل سے دیکھنا ہوگا۔ ان کے اس خواب نے دنیا کو بہت سی آزمائشوں میں ڈالا، اور ان کی اس احمقانہ مہم کے نتیجے میں انسانیت بہت سی آزمائشوں میں مبتلا ہوئی، اور یہ آزمائشیں آج بھی جاری ہیں۔ آگے چل کر یہ گروہ مذہبی تنظیم سے بڑھ کر معاشی اجارہ داری قائم کرنے والا گروہ بنا۔ پھر معاشی طور پر مستحکم یہ گروہ دنیا کی سیاست میں دخیل ہو کر بادشاہ گھر بن گیا۔ بادشاہ گھر پس پردہ رہتے ہوئے دنیا کی حکومتوں کو اپنے مقصد کے لیے استعمال کرنا اس کا مخصوص ہنر ٹھہرا۔ اس کے بعد اس کا رخ عسکریات کی طرف ہوا۔ عسکریات کہتے ہیں فوجوں کی طرف۔ یہود کی روایتی تاریخ کے حوالے سے یہ خود میدان میں آ کر کبھی نہیں لڑا، یہ دوسرے کو لڑا کر فتح کے ثمرات اپنی جھولی میں ڈالنے کا عادی رہا ہے۔ لہذا دنیا کی اقتصادیات، سیاسیات اور عسکریات پر کنٹرول قائم کر کے یہ اس خواب کی تکمیل کے لیے جد گیا جس کی تعبیر انتہائی خوفناک ہے، یعنی ابلیس کی عالمی حکمرانی کا قیام اور دجال کی عالمی ریاست کی تشکیل۔ ہم اس گروہ کی درجہ بدرجہ پیش قدمی مذہب سے معیشت، معیشت سے سیاست یعنی جمہوریت، سیاست سے عسکریت اور پھر عالمی حکومت کا جائزہ لیتے ہوئے آگے چلیں گے، تاکہ انسانیت کے خلاف ماضی، حال اور پھر مستقبل قریب میں جو کچھ اس زیر زمین پنپنے والے گروہ نے کیا کھل کر سامنے آ سکے، اور وقت ہاتھ سے نکلنے سے پہلے اس غیر انسانی بلکہ شیطانی منصوبے کے راستے میں مضبوط روک کھڑی کی جا سکے۔ اس کی تاریخ سامنے آنے سے یہ سوال بھی حل ہو جائے گا کہ دجال تو یہودیوں کی امیدوں کا آخری سہارا ہے، صلیبی جنگجوؤں کا اس یک چشم یہود نواز فتنے کے نام پر قائم ہونے والی ریاست سے کیا تعلق ہو سکتا ہے۔ آگے جاری ہے۔ نائٹس ٹیمپلر سے فری میسن تک۔ نیکسٹ ٹاپک ہے دوسری قسط، ہیکل کے کھنڈر کے قریب۔ اگرچہ ارض مقدس پر مسیحی اقتدار مختصر عرصے کے لیے تھا، لیکن اس کا یہ مختصر قبضہ پوری دنیا کی تاریخ کو تبدیل کرنے والا حادثہ ثابت ہوا۔ اس مختصر عرصے کے دوران نائٹس کی ایک خصوصی تنظیم تشکیل دی گئی جس کا مقصد بظاہر مسیحی زائرین کو مسلمانوں کے حملوں سے محفوظ رکھنا تھا۔ یہ ایک مذہبی تنظیم تھی جس کے فرائض میں مقدس معبد بیت المقدس، ہیکل سلیمانی کو کافروں یعنی مسلمانوں سے بچانا بھی شامل تھا۔ چنانچہ یہ تنظیم، اس کے ارکان دنیا بھر کے عیسائیوں کے لیے قابل احترام بن گئے۔ اپنے مذہبی فرائض اور مسیحی طرز حیات کی وجہ سے انہیں راہب کہا جاتا تھا۔ بعد ازاں یہ خطاب ترک کر کے انہیں ٹیمپلرز یعنی معبدی کہا جانے لگا۔ ٹیمپلرز کا مطلب ہوتا ہے ٹیمپل میں رہنے والے، یعنی کہ معبودی، عبادت والے، ٹیمپلرز۔ سو ٹیمپل معبد یعنی عبادت گاہ کو کہتے ہیں۔ ٹیمپلر کا معنی ہوا معبد یعنی عبادت گاہ سے وابستہ خفیہ گروہ۔ یہ تنظیم بہت جلد منظم عسکری تنظیم بن گئی اور نائٹس ٹیمپلرز معبدی سردار کہلانے لگی۔ پینگوئن ڈکشنری آف ریلیجنز میں نائٹس ٹیمپلرز کے بارے میں کچھ اس طرح تحریر ہے۔ ایک مذہبی عسکری تنظیم جو 1119 میں یروشلم میں تشکیل دی گئی، جس کا مقصد مسیحی زائرین کو مسلمانوں کے حملوں سے محفوظ رکھنا تھا۔ یہ معبد یعنی ہیکل سلیمانی کے کھنڈر کے قریب رہتے تھے۔ ان کی بود و باش راہبوں جیسی تھی، لیکن ان کی سرگرمیاں بنیادی طور پر عسکری اور انتظامی تھیں، یعنی آرگنائز کرنے اور پھر ڈیفینسو، عسکری مطلب آرمی سے ریلیٹڈ۔ ارض مقدس میں یورپی صلیبی سلطنت کی نگہداشت میں اہمیت رکھنے کے ساتھ ساتھ ان کی املاک یورپ میں بھی تھیں، اور وہ بین الاقوامی بینکاروں کی حیثیت سے بھی کام کرتے تھے۔ وہ اپنے داخلی امور سخت رازداری کے ساتھ سر انجام دیتے تھے، مطلب انٹرنل میٹرز، داخلی امور، مقدس تبرکات کے محافظ۔
اس تنظیم کے باقاعدہ قیام کے حقیقی اغراض کے بارے میں مختلف داستانیں پائی جاتی ہیں۔ شروع میں انہوں نے اپنے آپ کو ہیکل کا محافظ کہلوایا۔ سوال یہ ہے کہ یہ لوگ کس چیز کا تحفظ کر رہے تھے اور کس سے کر رہے تھے؟ اس نقطے پر کچھ محققین رائے رکھتے ہیں کہ ٹیمپلرز، ان کی تعداد 12 تھی، دراصل کسی خزانے یا مقدس تبرکات کی حفاظت کر رہے تھے جو بیت المقدس یعنی ہیکل سلیمانی سے ملے تھے۔ قدیم زمانے میں جب یہودی یروشلم میں آ کر آباد ہوئے تھے تو وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا صندوق بھی ساتھ لائے تھے، جسے بعد ازاں ہیکل سلیمانی میں رکھا گیا۔ اس صندوق کو تابوت سکینہ یا تابوت یہود کہا جاتا تھا۔ تابوت سکینہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہونے والے تورات کی تختیاں، الواح تورات رکھی گئی تھیں۔ عہد نامہ قدیم یعنی تورات کا کہنا ہے کہ یہ تابوت خالص سونے کا بنا ہوا تھا۔ عہد نامہ میں اس کی شکل و صورت اور لمبائی چوڑائی کی تفصیلات موجود ہیں۔ عہد نامے کے مطابق صندوق یا تابوت میں وہ اصل الواح تختیاں موجود تھیں جو کوہ سینا پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کی طرف سے عطا کی گئی تھیں۔ اس کے علاوہ حضرت ہارون علیہ السلام کا عصا، قرآن کے مطابق یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا تھا، اور منس سلوہ کا برتن بھی اس تابوت میں محفوظ تھا۔ تاریخ یہ تو بتاتی ہے کہ اسے ہیکل سلیمانی میں رکھا گیا تھا، لیکن یہ نہیں بتاتی کہ بعد ازاں اس کے ساتھ کیا ہوا۔ ٹیمپلرز کے دور میں ہیکل سلیمانی کا یہ حصہ زائرین کے لیے کچھ عرصے تک مرمت کے نام پر ممنوع قرار دے دیا گیا تھا۔ ایک روایت کے مطابق 9 سال اور دوسری کے مطابق 13 سال۔ اس دوران اسے ٹیمپلرز نے کسی مخصوص خفیہ مقام پر منتقل کر دیا تھا، یا خود ٹیمپلر کو بھی یہ تبرکات ہاتھ نہ لگے اور دنیا کو دھوکہ دینے کے لیے خود کو پراسرار مشہور کیے ہوئے ہیں۔ روایات مختلف ہیں اور اس حوالے سے مشہور مذہبی داستانوں میں زبردست تعارض پایا جاتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ قدیم ٹیمپلرز ہوں یا جدید فری میسن، یہودی قوم کے روحانین یعنی سفلی جادوگروں، یا دجال کے خروج کے منتظر یہودی ربائی، ان سب میں سے کسی کو نہیں معلوم کہ یہ مقدس تبرکات کہاں ہیں۔ وہ ان کی تلاش میں سرگرداں ہیں کہ ان کو دنیا پر دوبارہ غلبہ ان کے بغیر نہیں مل سکتا، لیکن یہ تبرکات ان کو مل کے نہیں دے رہے اور نہ یہ ان کو کبھی ملیں گے۔ انہیں تو حضرت مہدی رضی اللہ عنہ برآمد کریں گے۔ کہاں سے؟ اس سوال کا جواب دجال نامی کتاب میں دے دیا گیا ہے۔ حضرت کے ہاتھوں ان کی برآمدگی دیکھ کر وہ معتدل مزاج یہود جن کی قسمت میں ایمان ہے مسلمان ہو جائیں گے، اور وہ شقی و مزاج یہود جو ان تبرکات کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں دیکھ کر بھی ان کی اطاعت کرنے میں لیت و لال کرتے رہے تھے، وہ اب بھی دجال کے ساتھ رہنے پر ہی اڑے رہیں گے اور پھر بالآخر اس کے ساتھ اپنے دردناک انجام کو پہنچیں گے۔ نائٹ ٹیمپلرز اور سودی بینکاری۔ تبرکات کے محافظین کے طور پر صلیبی دنیا میں مذہبی حیثیت مستحکم کرنے کے بعد، ٹیمپلرز کو جو در حقیقت موجودہ فری میسن تنظیم کی سابقہ شکل تھے، اپنی مالی حیثیت مستحکم کرنے اور اسے مستقل بنیادوں پر ترقی دینے کی فکر سوار ہو گئی۔ عوام کی تجوریوں میں محفوظ دولت جسے ہر وقت لوٹ لیے جانے کا خطرہ درپیش رہتا ہے، سے بہتر وہ کون سا ذریعہ ہو سکتا تھا جو دوسروں کے مال پر مفت کا عیش کرنے کی عادی قوم یہود کے کام آتا؟ پیسہ عوام کا، محنت سرمایہ کاروں کی، اور بیچ میں مفت کے مزے یہودی سود خور مہاجنوں کے۔ یہود کی سود خورانہ ذہنیت کے حوالے سے اس سے بہتر کیا صورت ہو سکتی تھی کہ سرمایہ کسی اور کا ہو اور نفع یہودی سود خوروں کو ملتا رہے۔ چنانچہ وہ لمحہ تھا کہ جب دنیا میں سودی بینکاری کا آغاز ہوا۔ اس کی ابتدا یہودی صرافوں نے کی۔ صرافوں یعنی سوناروں نے، جو سونے کا کام کرتے ہیں، صراف، انہوں نے دنیا کے سامنے سب سے پہلے تجوریوں اور لاکرز کا نظام متعارف کرایا۔ انہوں نے لوگوں کے زیورات، سکے اور سونا اجرت لے کر محفوظ کرنا شروع کر دیا۔ حفاظتی نقطہ نظر سے یہ ڈپازٹ سسٹم لوگوں کو پسند آیا اور بہت جلد مقبول ہو گیا۔ آہستہ آہستہ یہودی صرافوں نے اس میں تھوڑی سی تبدیلی پیدا کی۔ لوگ جب سونے کے سکوں کے عوض کوئی چیز خریدتے تھے تو پہلے یہودی صرافوں کو رسید دکھا کر اپنا سونا لیتے، پھر اسے اس شخص کے حوالے کرتے۔
जिससे उन्होंने कुछ खरीदा होता। बेचने वाला उस सोने को फिर किसी यहूदी सुनार के पास रखवा कर रसीद ले लेता। रसीद बनाने और सिक्के जमा कराने का ये अमल यकसानियत और तवालत रखता था। इसका हल यहूदी साहूकारों ने ये निकाला कि हिफाजत के लिए अपनी तहवील में रखे गए लोगों के सोने को दूसरे लोगों को फरोख्त करते हुए इसे अमलन पुराने मालिक को वापस करके फिर नए मालिक से लेकर तहवील में रखने के बजाय एक्सचेंज चिट यानी कि तबादले की तहरीरी याददाश्त मुतारफ कराई गई, यानी रसीदों पर लेन देन शुरू कर दिया गया। बजाय इसके कि वो सिक्के निकालें फिर दोबारा वापस डालें फिर निकालें, तो उन्होंने कहा कि बस वो सिक्का अंदर ही पड़े रहने दें और रसीदों पे लेन देन कर लें, यानी रसीदों पर लेन देन शुरू हो गया। तबादले के इस निज़ाम से सोना एक दफ़ा वसूल करने और फिर उसे दोबारा जमा कराने का झंझट ख़त्म हो गया। कागज़ों के ये पुरजे करेंसी नोटों, ट्रैवलर्स चेक और क्रेडिट कार्डों की बुनियाद, और वो वक्त दूर नहीं कि जब कई इलेक्ट्रॉनिक करेंसी की शक्ल में वाहिद आलमी ज़रिए तबादला मुतारिफ हो जाएगा। सिंगल करेंसी सिस्टम, नाइट टेम्पलर्स और सूदी बीमा, बीमा इंश्योरेंस सॉर्ट ऑफ थिंग। अगला मरहला हुंडी या बीमे का था। कुछ लोगों को दूर दराज का सफ़र करना पड़ता था। सफ़र के दौरान उन्हें अपनी और अपनी कीमती सामान की हिफाजत की परेशानी रहती थी। टेम्पलर्स ने लोगों के खाली हाथ सफ़र करने लेकिन उसके बावजूद दौलत एक से दूसरी जगह ले जाने का महफूज तरीका वज़ा किया। टेम्पलर्स एक शहर में लोगों से सोना और चांदी वगैरह वसूल करके उन्हें एक चिट जारी कर देते जिस पर कोड वर्ड्स दर्ज होते थे। इन कोड वर्ड्स को सिर्फ टेम्पलर्स ही समझते थे। दूसरे शहर जाकर लोग ये चिट वहां के टेम्पलर्स को देते और वो उनसे मतलूबा मालियत का सोना चांदी या करेंसी वसूल कर लेते। इन चिटों पर गाहक का नाम पता और पिछले शहर में जमा कराए गए सोने या चांदी की मालियत वगैरह दर्ज होती थी। कुछ ही अरसे बाद जमा कराए गए सोने डिपॉजिट्स को कर्जे के तौर पर जारी करना शुरू कर दिया गया। हालांकि हिफाजती तहवील में पड़े सोने की शर्त ये थी कि वो इंदुल तलब मालिकान को लौटाया जाए। मालिकान चूंकि अरसा दराज तक अपना सोना वसूल करने के लिए नहीं आते थे, इनका काम चेटों से चलता था, इसलिए अपने पास पड़े बेमसरफ सोने का ये मसरफ ढूंढा कि इसे सूदी कर्ज के तौर पर लोगों को देकर सूद कमाया जाए। सोना किसी और का था और उस पर सूद कोई और भर रहा था, और मुफ्त में मौज वो लोग कर रहे थे जिनका हविस ज़दा दिमाग इस तरह के शैतानी मंसूबे सोचने का माहिर था। अलगर्ज जब सर्राफों ने देखा कि वो इनके पास जमा कराए जाने वाले सोने की सिर्फ मामूली मिकदार मालकान निकलवाते हैं, चुनाचे उन्होंने इसमें से कुछ सोना दूसरों को सूद पे आरियतन देना शुरू कर दिया। इसके बदले वो असल रकम और सूद के लिए एक प्रॉमिसरी नोट या दस्तावेज लिखवा लेते, प्रॉमिसरी। इस तरह वक्त के साथ साथ कागजी सर्टिफिकेट जिनके बदले सोने के सिक्के लिए जा सकते थे गर्दिश में आ गए। इससे पहले लेन देन के लिए सिर्फ सोने के सिक्के गर्दिश में रहते थे। शुरू में ये सर्टिफिकेट या नोट जमा शुदा सोने की मालियत के बराबर होते थे। फिर ये हुआ कि ये कि गर्दिश में रहने वाले नोटों की मालियत जमा शुदा सोने की मालियत से ज्यादा हो गई। मिसाल के तौर पर 1 किलो सोने के लिए 1 किलो के बराबर के प्रॉमिसरी नोट्स या फिर चिट्स जो है वो सर्कुलेशन में होनी चाहिए थी। लेकिन हुआ ये कि सर्कुलेशन में उन्होंने 1 किलो से ज़्यादा, मिसाल के तौर पे आधा किलो के या 1 किलो के और नोट निकाल दिए, यानी कि 2 किलो के नोट सर्कुलेट हो रहे हैं, पीछे कवर्ड में सिर्फ 1 किलो पड़ा हुआ है, किसी को ये पता ही नहीं है पीछे कितना है, क्योंकि तमाम लोग बैक वक्त एक ही वक्त में सारे लोग आके अपना सोना नहीं तलब कर रहे हैं। इसलिए उन्होंने वो जो इजाफी 1 किलो के नोट सर्कुलेट किए वो उनकी अपनी प्रॉपर्टी बन गई, वो उनकी अपनी जायदाद बन गई, उसके मालिक वो खुद थे। तो क्योंकि उनके प्रॉमिसरी नोट या उनकी जो चिट है उसकी एक मार्केट वैल्यू बन गई थी, तो अब वो खुद प्रिंट करते थे और वो मार्केट में सर्कुलेट कर देते थे। तो खुद प्रिंट और मार्केट में सर्कुलेट करने की बिना पर उनकी जो है वो इजाफी दौलत बन गई, यानी कि 1 किलो सोने के मालिक वो खुद बन गए सिर्फ इसलिए कि उनकी एक मार्केट वैल्यू बन गई थी बात की और उनकी प्रॉमिसरी नोट की या उनकी लिखे गए कागज़ की।
سودی بینکاری کا پہلا ماڈل سرمایہ محفوظ کرنے، قرضہ دینے اور ضمانت حاصل کرنے کا ایک قدیم طریقہ آج کے جدید بینکاری نظام کی بنیاد بنا۔ ٹیمپلرز مذہبی پس منظر رکھنے کی وجہ سے لوگوں کے لیے قابل بھروسہ تھے۔ تمام یورپی ممالک یہاں تک کہ مشرق وسطیٰ اور ارض مقدس میں ان کی شاخیں اور دنیا بھر میں ان کے نمائندے موجود تھے۔ یورپ کی نشاط ثانیہ رینیسانس میں حصہ لینے والے دولت مند خاندانوں مثلاً فلورنس اٹلی کے میڈوکس خاندان نے بھی اس نظام کی اعانت کی اور رفتہ رفتہ یہ نظام ترقی کر کے باقاعدہ مستقل ادارے یعنی کہ بینک کی شکل میں وجود میں آ گیا۔ پہلا ماڈرن بینک سویڈن کا دی رکس بینک 1656 میں وجود میں آیا، پھر بینک آف انگلینڈ 1694 میں سود خوری کے منظم ادارے کی شکل میں قائم کر دیا گیا۔ 17ویں صدی عیسوی کے انگریز صرافوں نے دنیا کو سودی بینکاری کا ماڈل مہیا کر دیا اور آہستہ آہستہ دنیا سودی لعنت کے اس جال میں پھنس گئی۔ مقامی بینک مرکزی بینک سے اور مرکزی بینک عالمی بینک سے منسلک ہو گیا اور اس طرح دنیا کی معیشت ان لوگوں کے ہاتھ میں آ گئی جو دجال کے خروج سے پہلے ہر تنفس کے سینے میں حرام کا لقمہ پہنچاتے یا اس کے طاق میں رہتے، تاکہ حرام کے عالمی سوداگر کا جب ظہور ہو تو اور ابلیسی حرام خواہوں کے لیے میدان ہموار ہو چکا ہو۔ سود سے ٹیکس تک نیکسٹ ٹاپک ہے۔ بائبل کی تعلیمات سود کی ممانعت کرتی ہیں، چنانچہ اس زمانے میں عیسائی معاشروں میں بھی سود سے گریز کیا جاتا تھا، لیکن ٹیمپلرز مقدس سمجھے جانے والے ٹیمپلرز اس کی ذرہ برابر پرواہ نہیں کرتے تھے۔ وہ نہ صرف قرضوں پر سود وصول کرتے بلکہ یہ بھاری شرح کے ساتھ سود عائد کرتے تھے۔ ایک موقع پر ایک قرضدار کو 60% تک سود در سود ادا کرنا پڑا۔ قدیم زمانے میں منظم بینکاری نظام کے ساتھ یہ لوگ اپنے دور کے جدید سرمایہ کار بن گئے۔ عوام تو عوام حکومتیں تک ان سے قرض لیا کرتی تھیں۔ یہ منمانی شرائط پر انہیں سودی قرضے دیا کرتے تھے۔ بہت سی بادشاہتیں ان کے قرضوں کے بوجھ تلے دب گئیں۔ بقیہ یورپی ممالک کو تو رہنے دیجیے، انگریز حکمران خاندان بھی ٹیمپلروں کا مقروض تھا۔ بادشاہ جان، ہنری سوم اور ایڈورڈ اول سبھی ٹیمپلروں سے قرضہ لیتے تھے۔ 1260 سے 67 کے درمیان بادشاہ ہنری نے اپنے تاج کے ہیرے ٹیمپلروں کے پاس رہن رکھے ہوئے تھے۔ مختلف بادشاہوں کو مقروض کرنے کے بعد ٹیمپلرز آگے بڑھے۔ حکمرانوں کے تاجوں میں جڑے ہیرے گروی رکھنے کے بعد اب وہ عوام کو بھی اپنے پاس گروی رکھنا چاہتے تھے۔ اس کے لیے انہوں نے جو طریق کار وضع کیا وہ ان کی سنگ دلانہ شیطانی سوچ کا عکاس تھا۔ اس طریقے نے آج تک دنیا کو ان کے ہاتھوں معاشی غلام بنا رکھا ہے۔ انہوں نے حکمرانوں کو دیے گئے قرضوں کی وصولی کو یقینی بنانے کے لیے وقت ضائع کیے بغیر پابندی عائد کر دی کہ ٹیکس کی وصولی صرف ٹیمپلرز کریں گے۔ ٹیکس وصولی کے اختیار نے ان کی طاقت اور دولت میں بے پناہ اضافہ کر دیا۔ اب نہ صرف وہ پاپائیت کو دیے جانے والے عطیات وصول کرتے بلکہ بادشاہوں حکومتوں کی طرف سے ٹیکس بھی وصول کرتے۔ ٹیمپلرز نے اپنی دولت اور قوت میں تیزی سے اضافہ کیا، یہاں تک کہ اب وہ اپنے مشن کے تیسرے مرحلے کا آغاز کرنے کے قابل ہو گئے۔ مذہبی و مالی حیثیت کے استحکام کے بعد اب اقتدار اور عسکریت کی طرف ان کا سفر شروع ہوا۔ ابلیسی ویڈیو کے اندر تھینکس، جزاک اللہ خیرن۔